Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu to all dear group members of Pure Discussion Group. हम आज एक बार फिर से मोहतरम मुश्ताक साहब का इस्तकबाल करते हैं प्योर डिस्कशन में, जिनकी ज़िंदगी का बहुत बड़ा हिस्सा अहमदी जमात में गुजरा है और उन्होंने अपनी प्रॉपर्टी की वसीयत वगैरह भी अहमदी जमात के नाम कर दी थी। बट उसके बाद उनका जहन बदला और उनकी अपनी तहकीकात की उन्होंने, और उनका कहना ये है कि फिर उन्होंने अहमदी जमात को छोड़ दिया था। तो बिकॉज हम बार बार अहमदी जमात के मेंबर्स को इनवाइट कर रहे हैं कि हमें जानकारी दें कि मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी साहब के इंतकाल के बाद आखिर हुआ क्या क्या है, कैसे कोई अंजुमन बनी, कैसे खिलाफत कायम हुई, कैसे कैसे क्या क्या हुआ। बट अभी तक भी अहमदी जमात के मेंबर्स सामने नहीं आ रहे हैं। तो इंशाल्लाह वो लोग भी आएंगे। तो हमने सोचा कि मालूमात जिस तरीके से इकट्ठी हो सकती है वो करें, ताकि हमारे अहमदी जमात के रेस्पेक्टेबल मेंबर्स पूरी तैयारी के साथ आएँ, फिर अपने पॉइंट्स रखें इंशाल्लाह। मोहतरम मुश्ताक साहब, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सर, इस्तकबाल है आपका। सबसे पहला सवाल कह लीजिए, हमें जानकारी लेने की जुस्तजू समझ लीजिए कि हम सिस्टमेटिकली तौर पर चलते हैं, ग्रेजुअली, आहिस्ता आहिस्ता। आप ये बताएं कि जो मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी साहब का इंतकाल हो गया तो कैसे कैसे, कौन सी कमेटी बनी, किसकी सदारत में बनी और क्या हालात हुए, कैसे उस कमेटी के सदर को मुंतखब किया गया, क्योंकि कुछ जानकारी मेरे पास भी है, आई एम नॉट कन्फर्म कि वो सही है या गलत है। बार आप 2-3 ऑडियो करें छोटी छोटी हर एक के जवाब में, और फिर प्लीज़ वेट करें ताकि हम अपना सवाल कर सकें। तो प्लीज़ लेट अस स्टार्ट। शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। जी, वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। के मेंबरान को पूरी पावर्स थी। ये मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी, सॉरी, ये मेरा माइक नहीं ऑन हो रहा था तो मैं आपका जवाब नहीं दे सका। फिर मुझे आपके पर्सनल में जाना पड़ा और आपको बताना पड़ा। हाँ जी, बिल्कुल। मैं इंशाल्लाह वहीं से शुरू करूँगा आज। बल्कि पिछली सिटिंग में कुछ सवालात में तशनगी रह गई, वो क्लियर नहीं हुए, वो आज हम क्लियर करेंगे। तो आपने जहाँ से मुझे फरमाया है कि जब मिर्ज़ा साहब की वफ़ात हुई तो अंजुमन की सूरत हाल क्या थी। अच्छा, मैं वहीं से शुरू करूँगा कि अंजुमन मिर्ज़ा साहब की ज़िंदगी में बनाई गई। 1906 में इसने काम शुरू कर दिया और अंजुमन का जो बजट था वो 30,000 से तकरीबन 2 लाख रुपए में तक पहुंच गया और उसमें 1.5 लाख की एक अजीम शान इमारत भी बन गई थी। ये मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी साहब की यानी जिंदगी में हुआ। तो अंजुमन के मेंबरान को पूरी पावर्स थी कि फैसला करें, और फैसला जो है वो अपना सुना दें मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी को। और मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी अमूमन जो ये फैसला किया करते थे, अंजुमन वाले, अंजुमन के मेंबरान, वो अप्रूव कर दिया करते थे, सिवाय एक आध के। मुझे एक आध मिसाल मेरे सामने आई कि मिर्ज़ा साहब के ज़िंदगी में ही गालिबन मिर्ज़ा महमूद ने कुछ अंजुमन के फाइनेंसेस पर एतराज़ात किया थे। गालिबन उनका एतराज़ मौलाना मोहम्मद अली की ज़ात पर था। तो इत्तफ़ाक़न 1907 में 3 माह के लिए मौलाना मोहम्मद अली छुट्टी पर चले गए और कायम मकाम मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी को दे गए। कायम मकाम मिर्ज़ा महमूद अहमद को बना गए। लेकिन जब इसका सालाना इलेक्शन होना था तो मिर्ज़ा साहब ने फरमाया कि मिर्ज़ा महमूद का अभी जहन पुख्ता नहीं है, इसलिए आप ही ये सेक्रेटरी फाइनेंसेस आप ही रहेंगे। तो मिर्ज़ा साहब की वफ़ात तक ये सेक्रेटरी फाइनेंसेस मौलाना मोहम्मद अली ही रहे। मिर्ज़ा साहब जब वफ़ात पा गए तो ये अंजुमन ने फिर सारा जमात का निज़ाम को टेक ओवर कर लिया। अच्छा, इसके
حکیم نور الدین نے اسی طرح صدارت سنبھالی ہوئی تھی، لیکن جب یہ ان کی وفات ہو گئی اور اس وقت خواجہ کمال الدین اور دوسرے لاہور کے جماعت کے ممبران انہوں نے یہ مناسب سمجھا کہ شاید کہ حکیم نور الدین کو اپنا سربراہ سمجھ لیں، کیونکہ مرزا صاحب تو یہی فرما گئے تھے کہ جو انجمن میں نے بنائی ہے یہ خدا کے بنائے ہوئے خلیفہ کی جانشین ہے۔ تو پاورز تو انجمن کے پاس تھی، پاورز حکیم نور الدین کے پاس نہیں تھی، صدر کے پاس نہیں تھی، تو وہ تو صدر جو تھے وہ سگنیٹریز تھے۔ لیکن جب مرزا صاحب کی وفات ہو گئی، پہلے جو تھے فیصلہ مرزا صاحب کیا کرتے تھے انجمن کی اپروول کے ساتھ، لیکن اب چونکہ مرزا صاحب فوت ہو گئے تو اب ڈیسائیڈ ہوا کہ اب کون فیصلہ کرے گا۔ تو اس وقت انجمن نے متفقہ طور پر یہ فیصلہ کیا کہ اب حکیم نور الدین ہی فیصلہ کے مجاز ہوں گے، یعنی صدر ان کو ایک خلیفہ کی شکل دے دی، یعنی وہ خلیفہ نہیں جس کو یہ قادیانی جماعت والے کہتے ہیں کہ یہ تو کیا کہتے ہیں قدرت ثانیہ کا مظہر، یہ نہیں، یہ ایک شخصی خلیفہ تھے اور ان کو یہ اختیارات دے دیے۔ جب ان کو اختیارات دے دیے گئے تو اس وقت مولانا محمد علی وہاں نہیں تھے، تو مولانا محمد علی جب آئے تو ان کو کہا کہ جی ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ حکیم نور الدین کے ہاتھ پر بطور ایک جانشین کے، بطور خلیفہ کے بیعت کر لیں۔ اس پر مولانا محمد علی نے یہ فرمایا کہ ہم نے بیعت مامور من اللہ پر کی ہوئی ہے، یعنی خلیفۃ اللہ، ہم نے بیعت خلیفۃ اللہ پر کی ہوئی ہے، یعنی مسیح موعود پر کی ہے، ان کے ہوتے ہوئے ہمیں کسی اور بیعت کی ضرورت نہیں ہے۔ لیکن پھر بھی خواجہ کمال الدین اور ان کے دوسرے دوست یہ کہنے لگے کہ دوبارہ بیعت کرنے میں بھی تو کوئی حرج نہیں ہے، تو اس سے جماعت میں کوئی اگر خدا نخواستہ کوئی فتنہ بھی پیدا ہو جائے تو کم از کم ہم نے بیعت کی ہوگی۔ تو لہٰذا ان کے کہنے پر یہ دوبارہ بیعت کی گئی حکیم نور الدین کے ہاتھ پر بطور جانشین مرزا غلام احمد قادیانی کے۔ تو یہاں تک تو معاملہ ٹھیک تھا، بلکہ یہاں تک معاملہ جو بھی لاہور جماعت کے لوگ تھے، لاہور کے اس وقت لاہور جماعت تو تھی ہی نہیں، لاہور کے اصحاب اور قادیان کے اصحاب، ان میں اتفاق کے رائے سے حکیم نور الدین کی بیعت لے لی گئی۔ تو یہ تو پہلا مرحلہ تھا جب حکیم نور الدین کی بیعت ہو گئی، ساری جماعت نے متفقہ طور پر بیعت کر لی۔ تو یہ تو پہلا مرحلہ۔ اب آگے میں دوسرا مرحلہ شروع کروں گا، اگر آپ کے پاس اگر کوئی سوال نہیں ہے تو پھر میں اس کو آگے چلاتا ہوں اس سلسلے کو، کہ سب جماعت نے متفقہ طور پر بشمول مولانا محمد علی اور دوسرے لاہور کے اصحاب نے بیعت کر لی اور پوری جماعت نے بیعت کر لی، لیکن اندر سے کچھ لوگ خوش نہیں تھے حضرت حکیم نور الدین کی خلافت پہ اور مولانا محمد علی کی سیکرٹری شپ پہ، اور وہ جو لوگ خوش نہیں تھے ان میں حضرت مرزا غلام احمد قادیانی کے سسر میر ناصر نواب اور مرزا محمود احمد جو کہ ان کے بیٹے تھے۔ میر ناصر نواب تو انجمن کے ممبر نہیں تھے، لیکن مرزا محمود تو انجمن کے ممبر تھے، لہذا اکثر اعتراضات وہی کرتے تھے یا وہ کسی کے ذریعے کروایا کرتے تھے۔ تو ان کو یہی تھا کہ انجمن کے پاس اتنی پاورز کیوں ہیں، کیوں نہیں کہ ہم حکیم نور الدین کو یہ پاور ساری دے دیں۔ جی فرمائیے۔ مطلب اشتاق ملک صاحب بہت زبردست سچائیاں، تاریخی سچائیاں آپ پیش کر رہے ہیں اور بیشتر لوگوں کو ان کا علم نہیں ہے، تو آپ نے بڑی محنت کر کے یہ سب جمع کیا ہے، آپ جاری رکھیے پلیز۔ جی میں ایک بات واضح کر دوں ان سب بھائیوں کو، ہمارے سب سامعین کو، کہ یہ جو میں نے مواد لیا ہے یہ لاہوری جماعت کے لٹریچر سے لیا ہے۔ مثال کے طور پہ ابھی جو میں نے آپ کو تاریخ بتائی یہ مولانا محمد علی کی سوانح عمری، اور ایک دوسری کتاب مولانا محمد علی کی جو لکھی ہوئی ہے
हकीकत इख्तलाफ जो कि मेरे सामने पड़ी हुई है, ऐन मुमकिन है कि कादियान वाले, कादियानी जमात इससे इत्तफाक ना करें, तो हम चाहेंगे कि वो भी आएँ। वो अगर कहीं उनको किसी भी पॉइंट से इख्तलाफ हो तो वाज़े कर दें। बहरहाल यहाँ तक तो हमारा मुत्तफ़िका फैसला था कि हकीम नूरुद्दीन जो जमात की सरबराही बतौर खलीफा जो है संभालेंगे, और उन्होंने ये खिलाफत 6 साल तक संभाली। ये खिलाफत आयत इस्तखलाफ के मुताबिक नहीं थी। मोहतरम मुश्ताक साहब, यहाँ पे मैं आपसे एक जानकारी भी शेयर करना चाहूँगा और आपसे कंफर्मेशन चाहूँगा ताकि ये बात ऑन द रिकॉर्ड आ जाए। मेरी जानकारी में ये बात आई थी, हम तो क्योंकि बनिए हैं सर, तो हमारे बुजुर्गों ने ये बताया था कि 1947 जिसमें कि इंडिया और पाकिस्तान आज़ाद हुए माने जाते हैं, 1947 की वो पोजीशन बताते हैं कि 100 रुपये के इतनी ज़्यादा वैल्यू थी कि 100 रुपये में एक बहुत बड़ी अजीम शान हवेली खरीदी जा सकती थी, और 100 रुपये जिसके पास होते थे वो साहूकार कहलाता था। ये तो बात है 1947 की। आप माशाल्लाह मेरे से एज में बड़े हैं, तो आप इस बात को कंफर्मेशन कीजिएगा। और इस पहलू पे मैं इसलिए आ रहा हूँ कि कल परसों जब बातचीत हो रही थी तो आपने कहा था किसी एक बंदे ने ही 5,000 रुपये की डोनेशन दे दी थी, तो जाहिर सी बात है कि 1947 से तो लगभग 60-70 साल पुरानी बात होगी, नियर अबाउट। और आज आपने बताया कि लगभग 30,000 रुपये का वहाँ पे डोनेशन इकट्ठी हो गई थी। तो क्या ये बात सही है कि 100 रुपये वाले को साहूकार कहा जाता था 1947 में, और 100 रुपये होने का मतलब एक बहुत बड़ी हवेली खरीदी जा सकती थी, तो 30,000 रुपये का मतलब तो बहुत ज़्यादा बनता होगा। तो मेरा कहना यह है कि अगर शुरुआत में ही इस तरह के जज्बाती और अकीदत वाले लोग मिल गए थे कि जिन्होंने, क्योंकि शुरुआत में एक नबी पे 100 तरह के डाउट रहते हैं और 10 तरह के इश्काल रहते हैं, बट अगर शुरुआत में ही इतने ज़्यादा डोनेशन देने वाले मिल गए थे तो जाहिर सी बात है कि पैसे के हिसाब से बुनियाद बहुत मजबूत पड़ी। तो जाहिर सी बात है कि जो ये कहा जाता है कि जी अहमदी जमात दिस एंड दैट, क्योंकि हर एक चीज़ की रीढ़ की हड्डी तो पैसा ही होता है। इस बारे में आप बताएं कि 100 रुपये वाली बात जो मैं आपको बता रहा हूँ और 30,000 रुपये की वैल्यू क्या थी उस वक्त जबकि जमात के पास इकट्ठा हुआ, प्लीज़, शुक्रिया। जी, मैं ये तो नहीं बता सकता कि क्या 100 रुपये, जिसके पास 100 रुपये होते थे वो तो बहुत बड़ी हवेली का मालिक होता था, वो साहूकार समझा जाता था। इसके बारे में तो मैं कुछ नहीं बता सकता आपको, लेकिन मैं इतना ये बताऊंगा कि जो अंजुमन का जो बजट था वो शुरू हुआ 30,000 रुपये से 1906 में, क्योंकि अंजुमन ने बाकायदा 1906 में काम करना शुरू किया, और इनका बजट 1908 तक ये 2 लाख रुपए तक पहुंच गया था, जिसमें से 1.5 लाख रुपए में एक अजीम शान इमारत बन गई थी कादियान में। अब वो यही बता सकेंगे क्योंकि ये कादियान तो इन्हीं के पास रहा, कादियान वालों के पास, मिर्ज़ा महमूद के पास, तो बहुत बड़ी यानी आलीशान इमारत अंजुमन ने बना के इनको दे दी थी। लेकिन चूंकि पैसे का मामला था तो कुछ लोग मौलाना मोहम्मद अली को बतौर सेक्रेटरी माल के पसंद नहीं करते थे। एक्चुअली जो बदजन्नी हुई, जो शुरू की गई उस जमात में, वो माल की वजह से इन लोगों को माल नजर आ गया कि इनका बजट तो यहाँ तक इन्होंने पहुँचा दिया है कि, और फिर मौलाना मोहम्मद अली और हकीम नूरुद्दीन के ज़माने में, उनकी खिलाफत के ज़माने में एक आली शान मकाम इमारत बन गई, इन्होंने बना दी, और वो 1.5 लाख रुपए में। अब आप खुद ही जानते हैं, आप इंडिया से हैं, कि उस वक्त 1.5 लाख की जो इमारत बनी उसकी आज क्या वैल्यू होगी ये मुझे नहीं मालूम, और मैं कादियान में भी नहीं गया तो मुझे नहीं पता इसमें कि कौन सी इमारत जो आलीशान इन्होंने बना दी थी। ये यही लोग बताएंगे, क्योंकि इन्होंने तो हमें बताया कि जब ये यहाँ से गए हैं कादियान से, जब स्प्लिट हुई है 1914 में, तो ये कहते हैं कि अपना सब कुछ ले गए। ये मौलाना मोहम्मद अली को मिर्ज़ा महमूद हराम खोर कहा करते थे कि वो देखें सारा खजाना खाली करके ले गए, लाहौर वाले साहब, और सिर्फ पीछे 6 आने छोड़ गए। तो मेरा ज़ाती ख्याल है इतनी बड़ी अंजुमन जो कि बेचारी लड़खड़ा गई थी आखिर में, जब ये हकीम नूरुद्दीन फौत हो गए,
تو ان کی حیثیت صرف 6 آنے کی رہ گئی تھی، لیکن ایکچولی ان لوگوں کی نظر اس پیسے پہ تھی، اس بجٹ پر تھی جس کی مالیت 2 لاکھ روپے تک پہنچ گئی 1908 میں، اور مولانا حکیم نور الدین اس بجٹ کو کنٹرول کر رہے تھے۔ جی اگر کوئی اور سوال ہو تاکہ پھر میں آگے چلوں، کیونکہ آگے اصل حقائق تو اب آ رہے ہیں، اصل جھگڑا آگے چل رہا ہے، میں وہ آپ کو بیان کروں گا۔ اگر یہ نقطہ آپ لوگوں کو کلیئر ہو گیا ہو تو مجھے پھر پوچھیں۔ جی اسی حکیم نور الدین کی خلافت کے دوران 1910 میں انہوں نے پلاننگ شروع کر دی تھی کہ یہ خلافت جو ہے اس کو خاندان میں آنا چاہیے، اور یہ اس وقت سے پلاننگ کی تھی۔ اس پلاننگ کے تحت مرزا محمود نے ایک رسالہ شروع کیا بچوں کے لیے، اس کا نام تھا تشہیز الاذہان۔ اس میں مرزا غلام احمد قادیانی کو نبی بنانے کی کوشش کی گئی، بتایا گیا کہ مرزا غلام احمد قادیانی تو نبی تھے، اور دوسرے عقائد بھی کہ جو ان کو نہیں مانتا وہ دارہ اسلام سے خارج۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے ایک پارٹی بنائی جس پارٹی کا نام تھا انصار اللہ۔ انصار اللہ پارٹی میں یہ ہائی اسکول کے زیادہ لڑکے تھے۔ آپ کو پتا ہے کہ ہائی اسکول کے لڑکے وہ تو بڑے جذباتی ہوتے ہیں۔ ہائی اسکول کے لڑکے انہوں نے شاید یہ غنڈہ گردی کے لیے بنائے ہوں گے، ہو سکتا ہے اس بات سے وہ قادیانی جماعت کو اختلاف ہو، لیکن اگر وہ اس پر کوئی روشنی ڈال سکیں، میری رہنمائی کر سکیں، تو میں انشاءاللہ اس پر بھی توجہ دوں گا۔ اچھا، اس کے بعد ایک اور اخبار بھی چھاپا گیا انہی کی طرف سے، مرزا محمود کی پارٹی انصار اللہ کی طرف سے، اس کا نام تھا الفضل۔ یہ اخبار بھی باقاعدہ یہ قادیان سے نکلتا تھا حکیم نور الدین کے زمانے میں۔ انہوں نے حکیم نور الدین کو بہت تنگ کیا ہوا تھا۔ وہ میر ناصر اور مرزا محمود یہ حکیم نور الدین کو بہت تنگ کرتے تھے۔ وہ اکثر ان کو سمجھاتے تھے کہ نبوت کا مسئلہ میاں صاحب کو سمجھ نہیں آیا، ان کو نہیں معلوم کہ یہ نبوت کیا ہے۔ وہ تو ان کو فل فلیش نبی بنا رہے تھے۔ یہ کیا کہتے ہیں، اللہ پاک آپ کا بھلا کرے، میر ناصر نواب جو کہ حضرت صاحب کے خسر تھے، اور مرزا محمود، لیکن بہت یہ حکیم نور الدین ان کو عقائد سے آگے چلنے نہیں دیتے تھے، انہوں نے کبھی بھی نہیں، کیونکہ وہ تو ختم نبوت کے قائل تھے، وہ تو مرزا صاحب کو نبی سمجھتے ہی نہیں تھے، اور نہ ہی وہ اپنے آپ کو ایک نبی کا جبکہ وہ ان کے مقابلے میں میاں اپنے بیٹے مرزا ناصر کو بنانا چاہتا تھا۔ تو یہ وجہ پھر اس نے ایک سسٹم دیا کہ مجھے تو لوگوں نے چن لیا، نامینیٹ کر لیا محمد حسن امروئی سے، میں اگر مر جاتا ہوں تو اگلا خلیفہ کیسے چنے گا؟ پھر اس نے ایک الیکٹورل کالج تشکیل دیا، اس کی میں تفصیلات آپ کو بعد میں بتاؤں گا، اس وقت اتنا ہی ہے۔ تو دوسرا اجالا مغل صاحبہ نے سوال پوچھا تھا، میں ذرا دوبارہ سن لوں۔ ہاں، انہوں نے حکیم نور الدین صاحب کی اولاد کے بارے میں پوچھا۔ اس وقت حکیم نور الدین صاحب کے 3 بیٹے تھے جب یہ حکیم نور الدین صاحب فوت ہوئے ہیں۔ ایک فوت ہو گیا تھا سب سے بڑا عبدالحی، جس کے بارے میں یہ تھا کہ لگتا ہے اس کو زہر دے کے مروا دیا۔ دوسرے جو تھے عبدالوہاب مرزا محمود کے اللہ پاک آپ کا بھلا کرے، ان کے ہم عمر تھے، اور میاں منان عمر تو بس میاں وہ تو اس وقت 9 سال کے بھی نہیں تھے، یہ 1908 میں پیدا ہوئے غالباً، اور وہ 6 سال کے تھے، اور ایک ان کا درمیان میں بھائی تھا عبدالسلام۔ جی تو یہ تو اس قابل نہیں تھے اس وقت کے خلافت کو سنبھال سکے۔ ایک ممبر کی یہ کمنٹ آئے ہیں کہ خلیفہ اول سے ان کو اتنی نفرت تھی کہ جب قادیان گئے تو ان کا کچا مکان دیکھ کر حیران رہ گئی، آس پاس اتنی عالی شان عمارتیں تھیں، بحیرہ بھی گئی، وہ مکان بھی خستہ حال تھا، تاریخی تندور جہاں سے غریبوں کو کھانا چاہتا تھا، بس ایک داستان کے طور پر نشانی ہی باقی بچی تھی۔ یہ ایک ممبر کے کمنٹ آئے ہیں، شکریہ۔
جی آپ بالکل صحیح فرماتی ہیں کہ نور الدین اس مکان کو اس کی کنسٹرکشن کروا رہے تھے تو وہ چھوڑ چھاڑ کے چلے گئے جب یہ مرزا صاحب کے پاس انہوں نے اس کی کنسٹرکشن درمیان میں چھوڑ دی. تو میں نے کل پرسوں ان کے جو پوتے ہیں خالد عمر صاحب جو کہ ڈیلاویئر میں ہوتے ہیں، میں نے ان سے پوچھا، میں نے کہا آپ کے پاس وہ جو آپ کے دادا جان کا جو گھر تھا اس کی آج کیا صورتحال ہے، اور اس میں انہوں نے اپنی مسجد بھی بنائی تھی، وہ بھی اس وقت ادھوری تھی. تو یہ کہنے لگے کہ جب یہ قادیان چلے گئے تو یہ پیچھے لوگوں کو دے گئے، لیکن بعد میں اپنے ہی ہاتھ سے یہ دوسرے مسلمانوں کو دے گئے یہ شہر کے اندر، اور بعد میں وہ مکان کسی نے خرید لیا. تو یہ مجھے بتا رہے تھے کہ 5-6 سال پہلے گئے ہیں بیرا، نے کہا کہ ہم وہ مکان خریدنا چاہتے ہیں. وہ بہت بڑا مکان تھا، اسی کے احاطہ میں مسجد بھی تھی. تو انہوں نے کہا جی یہ مکان کی قیمت بہت بڑھ چکی ہے، ہم آپ کو اب یہ نہیں بیچیں گے. اور یہ مسجد انہوں نے اپنے ہاتھوں سے حکیم نور الدین دوسرے مسلمانوں کو دے گئے تھے. جی بالکل صحیح فرمایا. حکیم نور الدین نے تو جب مرزا صاحب کو دیکھ لیا وہ سب کچھ چھوڑ چھاڑ گئے، وہ مکان کھنڈرات میں تبدیل ہو گیا. لیکن بعد میں پھر ان کی اولاد تو خیر وہ چھوڑ چھاڑ کے باہر آ گئی. بعد میں یہ غالباً وہ مکان کسی کو انہوں نے بیچ دیا تھا اونے پونے داموں. لیکن آج جب یہ خالد عمر گئے ہیں یا ان کے بھائی اسامہ عمر، وہ بھی جاتے رہتے ہیں، وہ ڈاکٹر ہیں، ڈاکٹر بھی ہیں، اور وہ ڈبل ڈاکٹر پی ایچ ڈی ایز ویل. تو وہ کہتے ہیں جی اب وہ جو وہاں جب ہم ان کے ہاں گئے ہیں انہوں نے ہماری بڑی عزت کی ہے، بہت عزت کی ہے. جب ہم نے ان کو کہا کہ یہ مکان ہمیں واپس دے دیں، ہم آپ کا موجودہ قیمت پہ یہ مکان خرید لیتے ہیں، وہ بہت عالیشان اب مکان بن گیا ہے. انہوں نے کہا کہ نہیں جی اب تو اس کی قیمت بہت ہو گئی ہے. اچھا وہاں ان کے اکراس قریبی پیر کرم شاہ کا مزار بھی ہے، یہ ان کے کزنز تھے حکیم نور الدین کے. جی اور کوئی سوال ہو تو مجھ سے پوچھ لیجئے جو حکیم نور الدین کی ذات سے متعلق ہو یا ان کی اولاد سے متعلق ہو. ہماری خلافت بھی اسی طرح ہی منتخب ہونی چاہیے. اس وقت انہوں نے کمیٹی تشکیل دی تھی جس کو الیکٹورل کالج مرزا محمود نے بنایا تھا. اس میں بڑے بڑے امیر اور یہ وہ، یعنی اپنے پیڈ ملازمین کو یہ بتا دیا کہ اگلا جو جب انہوں نے آلریڈی طے کر ہی لیا ہے کہ ہم نے مرزا ناصر کو خلیفہ بنانا ہے، تو انہوں نے تو یہی کہنا تھا مرزا ناصر خلیفہ. اس کے مقابلے میں ایک ڈمی بندہ کھڑا کر دیا، لیکن منتخب مرزا ناصر کو ہی کیا. یہ مرزا محمود کی خواہش تھی. انہوں نے کہا کہ یہ خلافت اب یہ تا قیامت چلے گی، 1000 سال چلے گی. وہ مثال دیا کرتا تھا کہ دیکھو عیسائیوں کی خلافت آج 2000 سال سے چلی آ رہی ہے، جماعت احمدیہ جو کہ قیامت تک کے لیے اسٹیبلش ہوئی ہے، ان کی خلافت کیوں نہیں تا قیامت جائے گی، یہ 1000 سال چلے گی. لو جی یہ محترم مشتاق صاحب، میں سمجھتا ہوں کہ آج کافی بات چیت ہو گئی. ایک آخری سوال لے لیتے ہیں تاکہ اس کی فاؤنڈیشن ہماری سمجھ میں آ جائے کہ سیکنڈ خلیفہ آف احمدیز کا جب انتخاب کا ٹائم چل رہا تھا تو نام مجھے پتہ نہیں ہے، سیکنڈ خلیفہ آف احمدیز کے کوئی قریبی دوست تھے، ان قریبی دوست کے کوئی دوست تھے یا ان کا بیٹا تھا؟ آئی ایم کنفیوزڈ ان دس. تو وہ کافی مخالفت میں تھے سیکنڈ خلیفہ صاحب کی، اور کھلے عام وہ مخالفت کرنے لگے تھے. اور اس شخص کا جو مخالفت کر رہا تھا قادیان میں ہی یا آس پاس کی سڑکوں پہ، کہیں اچانک ہی کوئی آدمی آیا اور اس کا گلا کاٹ کے چلا گیا تھا، یعنی کہ اس کا مرڈر ہو گیا تھا. اور ظاہر سی بات ہے کہ مرزا غلام احمد قادیانی صاحب میں بھی یہ ٹائم میں بھی لیک رام جی کا مرڈر ہوا تھا. بتاتے ہیں کہ کوئی فرشتہ کر گیا تھا. تو کیا یہ اس خبر صحیح ہے کہ ایک مخالف کا مرڈر ہوا تھا، اور کیا یہ بھی کوئی فرشتہ کر گیا تھا، یا کون بلیڈ مار گیا تھا، یا اس طرح مار گیا تھا؟ یہ خلافت تو 1000 سال تک چل رہی ہے جی، اور خلیفہ بھی آنا ہے مرزا خاندان سے. اب خدا نے ان کو اسی خاندان کو اسائن کر دیا ہے کہ بچوں اب تم نے اس دین کو آگے پھیلانا ہے. مرزا خاندان کے خلیفہ کی اطاعت کرنی ہے ان کے خلافت کے انڈر. تو یہ ہے کیونکہ یہ مقابلہ کر رہے ہیں پوپ کی خلافت سے. دیکھیں وہ تو اسکول جو ہے نا پوپ کا، وہ تو پاپائیت کہتے ہیں، یہ اپنے آپ کو کہتے ہیں خلافت. تو یہ ایکچولی میں ان کو یہ کہتا ہوں یہ محمودی پوپ ہے، یہ پوپ ہے. یہ اس قسم کی خلافت کی کوئی مثال نہیں دیتی. خلافت راشدہ صرف 30 سال چلی، اور یہ کہتے ہیں جی ہم نے تو قیامت تک ہمارا مرزا ہی بنے گا.
ले जी इनको मिर्जे को बना लो खलीफा। जी मोहतरम मुश्ताक साहब, उनकी हिस्ट्री जब पढ़ी थी मैंने तो पता चला था कि उनका बड़ा बेटा जो अब्दुल हई था वो तो उस वक्त तक जिंदा था जब मिर्ज़ा महमूद की खिलाफत थी। और मिर्ज़ा महमूद साहब ने जब उनकी हमशीरा अब्दुल हई से शादी की थी तो वो उस घर में ही ज़्यादा रहा करता था अपनी बहन के पास, वहीं पे वो बीमार हो गया था। और इस किस्म की बातें हैं कुछ तारीख़ अहमियत में लिखी हुई थी। तो ये शायद किसी और कोई और बेटा होगा जिसके बारे में आप। यहाँ के पोप का इलेक्शन अगर होता है, चलिए चिमनी से धुआं निकलता है, तो वहाँ पे तो ऐसा सिस्टम नहीं है ना कि एक पोप जो बन गए बस उनकी नस्लें ही चली आएंगी। वहाँ पे तो एक पोप कहीं के बन जाते हैं, दूसरे पोप के वहाँ पे तो एक पोप कहीं के बन जाते हैं, दूसरे पोप कहीं के बनते हैं। वहाँ तो इस तरह फैमिली सिस्टम है ही नहीं सर। जी फैसल भाई, जहाँ तक आप जिक्र कर रहे हैं वहाँ एक नहीं मर्डर हुआ कादियान में, कई मर्डर हुए। लेकिन जो लास्ट मर्डर जिसको मैं जानता हूँ वो फखरुद्दीन मुल्तानी साहब का मर्डर हुआ था। फखरुद्दीन मुल्तानी साहब जो थे वो खलीफा के किरदार के मुतल्लिक वो इनको मुतालबा कर रहे थे कि आप पर ये क्या कहते हैं इल्ज़ामात हैं बदकारी के, आप पर बदकारी के पै दर पै इल्ज़ामात लग रहे हैं, तो आप इनकी सफाई पेश करें। नहीं कर सकते तो खिलाफत से दस्तबरदार हो जाएं। तो इन्होंने एक भड़कीला खुतबा दिया उन दिनों और जुमा का, और उस खुतबे की वजह से एक शख्स जो था उसको भड़काया। वो भड़क गया, ज़ाहिर है खुद इन्होंने तो नहीं भेजा कि उसको जाके मार दो, लेकिन इन्होंने ये कहा कि हमें खिलाफत की हिफाजत करनी है, लोग इल्ज़ाम लगा रहे हैं, तुम बेगैरत बन के सुन रहे हो। वो जो गैरतमंद था उसने जाके फखरुद्दीन मुल्तानी के पेट पे छुरा मार दिया। वो बेचारे चंद रोज के बाद वो इंतकाल कर गए और ये केस चला है। वहाँ पर एक हिंदू डॉक्टर था, जहाँ फखरुद्दीन मुल्तानी की दुकान थी उसके सामने एक हिंदू डॉक्टर था, वो देख रहा था और सिर्फ वो शख्स था जिसने कि ये शहादत दी कि ये शख्स को फलाने ने मारा। ये सारे अहमदी जो थे ये कादियानी, ये तो सारे बिलों में घुस गए, ये बिलों में घुस गए थे। इनमें जुर्रत नहीं थी कि वो निशानदेही कर दें, हालांकि ये कत्ल बड़े बाजार में हुआ था, ये तो उससे बहुत पहले हुआ था। इनकी जो खिलाफत दूसरी थी, जो तीसरी, ये तो पाकिस्तान में बनी थी। ये 1965 में ये फौत हुए हैं और उनकी इबरतनाक मौत हुई थी, अजाबी मौत में। तो वो फखरुद्दीन मुल्तानी को इन्होंने इस खुतबा के तहत मरवा दिया और बाद में डिप्टी कमिश्नर ने इस खुतबा को रोक दिया था और इनको वार्निंग दी। फिर उसके बाद मुकदमा चला, उसके कातिल को मौत की सजा हो गई, उसको फांसी लटकाया गया। ना सिर्फ उसको फांसी लटकाया गया, मिर्जा महमूद ने उसको हीरो बना दिया कि ये शहीद है, इसने जो खलीफे पर जो अटैक कर रहा था उसको इसने मार दिया, वो फितना खत्म कर दिया। और जबकि फखरुद्दीन मुल्तानी का इस बदबख्त ने जनाजा तक नहीं पढ़ने की इजाजत दी। इसका जनाजा सिर्फ 2 लोगों ने पढ़ा था, वो मेरे बुजुर्गों में से थे। एक मिसबाहुद्दीन साहब मिर्जा महमूद के बड़े पैरोकार थे, लेकिन वो थे, उनमें जुर्रत ईमानी थी, वो भी इनके आलम हदीस थे, उन्होंने जनाजा पढ़ा। या एक और साहिब थे, एक मिसबाहुद्दीन और दूसरे क्या नाम था उनका, वो मुझे नाम नहीं याद आ रहा। हाँ, ये यामीन बुकशाप के साले नूर साहब और मिसबाहुद्दीन साहब ने इनका जनाजा पढ़ा और इनको वहां दफन किया। इस बदबख्त ने तो कह दिया था इनको वहां कोई ना दफनाए ना कुछ करे, मालूम नहीं, बहरहाल इन लोगों ने इनका जनाजा पढ़ा और उनको दफनाया, जबकि मिर्जा महमूद ने वो कातिल को शहीद बना दिया। जी मुहतरमा उजाला साहिबा, जी बिल्कुल, ये जब मिर्जा महमूद का इंतखाब हुआ है तो अब्दुल हई जो जिंदा था, अब्दुल हई की उम्र जो थी गालिबन ये मिर्जा महमूद के उम्र के लगभग थी या इससे थोड़ा बड़ा होगा, लेकिन ये एक प्लानिंग से शादी हुई। अब्दुल हई को क्यों जहर दी गई, इनके बारे में ये था इनको जहर दे के मारा गया। अब्दुल हई जो मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी को
ایک بشارت ہوئی تھی، ٹھیک ہے، کہ ان کا ایک بیٹا پیدا ہوگا جو کہ جس کے جسم پہ پھوڑے ہوں گے. جو پہلا بیٹا ان کی اولاد نہیں ہوتی تھی نرینہ، لیکن ان کو بتایا گیا کہ آپ کا ایک بیٹا ہوگا، اس کے جسم پہ پھوڑے ہوں گے. تو واقعی جب یہ بچہ پیدا ہوا تو اس کے جسم پہ پھوڑے تھے، تو لوگ اس کو عقیدت سے دیکھنے آتے تھے، عقیدت سے دیکھنے آتے تھے. واقعی وہ پھوڑے بعد میں ٹھیک ہو گئے، لیکن وہ جب پیدا ہوا تھا تو اس کے پھوڑے تھے. تو یہ مرزا محمود کو یہ بات ایک نظر نہ پاتی تھی کہ یہ تو حکیم نور الدین کا بیٹا جو ہے یہ تو پاپولر ہو جائے گا جماعت میں. تو جب یہ مرزا محمود خلیفہ بنا ہے تو اس نے اسی لیے شادی کی حکیم نور الدین کی بیٹی کے ساتھ ہمترائی کے، کہ اس سے خلافت کو جو ہے نا وہ پکی ہو جائے. اور اس دوران انہوں نے افضل حی کو زہر دے کے مروا دیا. افضل حی اتنا پڑھا لکھا نہیں تھا، باقی ان کے جو دوسرے بیٹے تھے میاں منان عمر، وہ تو پڑھ لکھ گئے بعد میں. اور حکیم صاحب وہ حکیم تھے، انہوں نے اپنے باپ کی حکمت سنبھال لی. وہ لاہور میں ان کا حکیم دواخانہ نور دواخانہ تھا. بہرحال زیادہ پڑھے لکھے اگر مستحق کوئی ہو سکتا تھا اس مرزا حکیم نور الدین کے خاندان میں تو وہ صرف اور صرف میاں منان عمر تھے. تو میں اس کے بارے میں آپ کو کل بتاؤں گا کہ ان کے ساتھ کیا ہوا. جی جالا صاحبہ، کیا میں نے آپ کا سوال کا جواب دے دیا؟ جی فیصل بھائی، میرا بھی خیال ہے کہ یہ اتنا کافی ہے آج، ورنہ بہت زیادہ ہوگا تو یہ پھر ہمارے قادیانی بھائیوں کو بدہضمی ہو جائے گی کہ وہ اتنا مواد پچا نہیں سکتے. یہ میرا ذاتی خیال ہے کہ آج آپ یہیں پر ختم کر دیں تاکہ ان کو گھر میں جا کے کوئی وہ انڈائجیشن کی گولیاں نہ لینی پڑ جائیں. محترم مشتاق صاحب اینڈ آل ڈیئر گروپ ممبرس آف پیور ڈسکشن گروپ، السلام علیکم. سر بالکل ہم احمدی جماعت کے لوگوں کو موقع دیں گے کہ وہ بات چیت رکھیں. اصل میں ویٹ اینڈ واچ کر رہا تھا اور بہت سارے ملکوں میں یعنی کہ امریکہ، کینیڈا، پتہ نہیں کہاں کہاں کے لوگ بونگے تو بہت مارتے ہیں بٹ سامنے نہیں آتے. اور انشاءاللہ اب مجھے یہ بھی یقین ہے کہ احمدی جماعت کی نمائندگی ان سب باتوں کے ریگارڈنگ بھی ایک انڈین احمدی ہی کریں گے انشاءاللہ، اور میں انہیں بہت جلد دعوت دوں گا. اور احمدی جماعت کا موقف ان سب چیزوں کے ریگارڈنگ بہت جلد سے جلد ہم انشاءاللہ پیور ڈسکشن گروپ میں پیش کریں گے. اور مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ یہ موقع بھی ہمارے ایک ہندوستانی احمدی کے سر ہی جائے گا. بہت بہت شکریہ، جزاک اللہ محترم مشتاق صاحب آپ کی تشریف آوری کا، اور کافی معلومات ہوئی. انشاءاللہ ہم اگلے سیشن میں پھر پروگرام رکھ لیں گے. آپ کی تشریف آوری کا شکریہ، جزاک اللہ.